लगे जगमगाए जहां रात रुखसत हुई आ गई फिर सुबह अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, मौसम कभी कैसा हो रहा है, कभी कैसा, कभी ठंडी हवाएं चल रही हैं और कभी जो है सर्दी का मौसम दोपहर में ज़रा नॉर्मल रहता है, ज़्यादा नहीं कूलिंग होती, बहुत नॉर्मल रहता है, लेकिन रात को फिर ज़्यादा ठंडक हो जाती है। और मैं अक्सर जो लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं और मैं गाड़ी में देख रही होती हूँ बहुत सारे लोगों को तो सर्दी में जो है बाइक पर अपने बच्चों के साथ बैठे होते हैं। और मेरी दिल की दुआ है कि अल्लाह पाक जिनके पास बाइक है अल्लाह उनको गाड़ियाँ भी दे ताकि वो सर्दी में अपने बच्चों को जो है वो बड़े यूँ कवर करके लेके जा रहे होते हैं, शॉल वगैरह ओढ़ी होती है ख़वातीन ने, और मैं उनको देख रही होती हूँ तो मेरा ऐसे दिल से एक दुआ निकलती है अल्लाह पाक उनको भी रब नवाजे और वो भी अपनी गाड़ियों में सफ़र करें। होता है सर्दी में कई इवेंट में शादियों में लेट हो जाती हैं और फिर वो ड्रेसिंग भी की हुई होती है, बच्चों को भी संभाला होता है, बड़ी प्यारी प्यारी फैमिलियाँ देखी हैं, मैं उनको देख के बड़ी खुश भी होती हूँ। तो लेट्स सी अपना ख्याल रखें, जाने से पहले शादी पे अपने बैग में बच्चों की जो स्वेटर्स और चीज़ें ज़रूर रखें, क्योंकि वो बच्चे वैसे डिलीवर नहीं करते हैं कि अम्मी सर्दी लग रही है या ऐसा कुछ कहें। छोटे मासूम बच्चे जो बोल भी नहीं पाते तो उनको ज़रा सा कान वान ढक के उनका जो है बीमार ना हो जाए। मैं फिर एक बार दुआ दूंगी और मैं उन माँ बाप को जो ये बच्चे, जो मैं अक्सर आप लोगों से कहती हूँ ना, बड़े हो जाते हैं तो कहते हैं आपने हमारे लिए किया क्या, तो मैं जब गिनने लगूँ तो गिनती भी ख़त्म हो जाए। माँ बाप के जो एहसानात हैं वो अपनी औलाद पर बेइंतहा होते हैं। आप ऐसे ही नहीं आसमान से आए और खजूर में अटके वाली बात नहीं कि आसमान से ऐसे हो और एकदम बड़े हो गए, नहीं। इसके पीछे माँ बाप की झुर्रियाँ, माँ बाप की नींदें, माँ बाप की बीमारियाँ, माँ बाप का झुकना, माँ बाप का भूख बर्दाश्त करना और बहुत कुछ शामिल है जो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। ठीक है, उनकी खुशियाँ कुर्बान होना, उनके दुख जो है वो अपने ना डिलीवर करना, अपनी ज़िंदगी को सेक्रीफाइस करना, आप लोगों की कामयाबी के पीछे माँ बाप की ये सारी तकलीफ़ें, ये सारी परेशानियां शामिल हैं। तब आप बने हैं डॉक्टर, इंजीनियर या कहीं पर भी मकाम आपने हासिल किया, इसके पीछे माँ बाप की एक एक रिंकल जो होते हैं ना, झुर्रियाँ एक एक, उसको गिनना शुरू करें तो आपको पता चलेगा। एक एक तकलीफ़ उनके चेहरे पे कभी आप गौर से देखें तो फिर आपको पता चलेगा। मुझे नहीं पता आप में से किसने अपने बाबा को जप्फी लगाई हो, कितने दिन हो गए दिल से लगाए, उन्होंने तो बहुत बार आपको अपने सीने से लगाया। वो माँ बाप का प्यार करना, माँ का प्यार बार बार आपके चेहरे पे बोसा देना, ऐसे ही ना हम जो छोटे बच्चों को प्यार करते हैं, लेकिन माँ का बोसा देना, बताएं ना आपने कितनी बार अपनी माँ को बोसा दिया, नहीं ना। तो ज़रूर अपने माँ बाप को प्लीज़ ये याद दहानी कराएं कि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। लेट्स सी आगे भी मैसेज, मैं आप खूबसूरत सा मैसेज शेयर करती हूँ। हम लोग अक्सर लोगों के घर में जाते हैं और ज़बान से बहुत कुछ ऐसा कहते हैं जिससे तकलीफ़ किसी के घर में हो सकती है। जैसे कोई एक सहेली किसी के घर में जाती, कहते हैं कि आप अंधे बन के किसी के घर जाएं और गूंगे बन के वहाँ से निकलें। आप जब किसी के घर जाएं तो ये नहीं कि आप उसके घर में एक एक चीज़ देखें, आप खुलूस से जा रहे हैं, उसके लिए जा रहे हैं, मोहब्बत में जा रहे हैं, और फिर वापस जब आएँ तो ज़रा खामोश करवाइए, जब वापस आएँ तो आप ये देखें कि आप किसी के घर में कोई फसाद करके तो नहीं आ रहे। ये बड़ा ज़रूरी है। एक सहेली अपनी दोस्त के घर जाती है और उससे उसके बच्चे की मुबारक देती है कि आपके घर बेबी पैदा हुआ है, और फिर पूछती तुम्हारे शौहर ने इस बच्चे के पैदा होने पे क्या दिया? तो उसने कहा मुझे तो ऐसा कुछ नहीं दिया। उसने कहा लो, उससे तो तुम्हारी कोई अहमियत ही नहीं मालूम, तुमने तो माशाल्लाह बच्चा भी पैदा किया तो उसको आपको कुछ ना कुछ तो देना चाहिए। अब उसने ये एक रैंडम बात करके आ गई, इस जो मेरा पहला वर्ड था ना वो अब मैं रिपीट बाद में करूँगी आखिर में।
وہ واپس آ گئی. اس کے بعد وہ اس کا شوہر آیا, اچھا خاصی ان کی زندگی تھی. اس لڑکی نے منہ بنا لیا اور اپنے شوہر سے الجھ پڑی کہ آپ نے میرے تو اتنی تکلیف بڑھ دی, یہ ہوا وہ ہوا, میں نے اتنا یوں, مطلب وہ اپنی ڈیلیوری کرنے لگی کہ میرے ساتھ ایسا ایسا ہوا, اور آپ نے مجھے اتنا, میں نے تمہیں خوبصورت تحفہ, تم نے مجھے نام کچھ تحفہ نہیں دیا, اور یہ وہ سب کچھ. اس سے کرتے کرتے لڑائی اتنی بڑھ گئی کہ اس نے اس کو ڈائیورس دے دی, ایک چھوٹی سی بات پہ. اسی طرح ایک بندہ نوکری کرتا تھا, اس کی تھی سیلری 18,000 20,000. دوست آیا, ہوں بھائی کیا حال ہے, بولا ٹھیک ٹھاک ہوں. اس کے گھر گیا اس سے ملنے وغیرہ, کافی دن ہو گئے. تو میں نے کہا نہیں یار مصروفیت چل رہی ہے. بولا کیا ہے تمہاری سیلری کیا؟ اس نے کہا میری 20,000. اس نے کہا تمہارا گزارا کیسے ہو جاتا ہے؟ یہ تو بڑا مشکل ہے تمہارے لیے, یہ تو یہ وہ تمہارے یہ ہے کام, اور تمہارے گھر کے یہ ہیں مطلب اس خراجات, اور تم پتہ نہیں کیسے گزارا کرتے ہو. اور اس طرح اس نے اس کو کہہ کے وہ چلا گیا. وہ تو چلا گیا, اس نے جا کے اپنے باس کو کہا میری سیلری بڑھا دے. باس نے ریجیکٹ کر دیا. اس نے ایگو میں آ کے نوکری چھوڑ دی. پہلے اس کے پاس نوکری تھی, اپنے دوست کے وہ ورڈ اس کے دماغ میں کلک کیا, اس نے جا کے وہاں پر یہ بے وقوفانہ حرکت کی اور اپنی جاب سے ہاتھ دھو بیٹھا. پہلے روزگار میں تھا, اب بے روزگار. اسی طرح ایک آدمی کسی آدمی اپنے دوست سے ملتا ہے, وہ کہتا ہے بھائی ماشاءاللہ بیٹے کی شادی وادی کر دی؟ ہاں. بیٹا ملنے آتا ہے؟ بولا ہاں ملنے آتا ہے. بولا تمہارا خیال کرتا ہے؟ کہہ رہا وہ مصروف رہتا ہے. تو کائے کا مصروف؟ اس کو, اور اس نے نا مطلب ٹونٹ مارنا شروع کیا, مصروف تم نے اس کو پالا پوسا بڑا کیا, آج وہ ڈاکٹر ہے, یہ ہے, تو اس کے پاس تمہارے پاس ٹائم بھی نہیں ہے. وہ تو کہہ کے چلا گیا. اب وہ جب اس کا بیٹا آیا تو اس نے صحیح طرح اپنے بیٹے سے بات بھی نہیں کی. وہ بیٹا جو اس سے کبھی کبھی ملنے آتا تھا, پھر وہ کئی دنوں تک نہیں آیا. ایک چھوٹی سی بات جو اس نے اپنے بیٹے سے ڈیلیور بھی کر دی, ہاں بیٹا تمہارے پاس تو ٹائم نہیں ہوتا, یہ تو وہ. پہلے اس نے ایک اسپیس بنائی ہوئی تھی, لیکن جب اتنی ایگریسو موڈ میں اس نے جب اس کو کہا تو اس کے بیٹے نے مزید اوائڈ کرنا شروع کر دیا. اب مجھے جو میں نے پہلا ورڈ کہا تھا نا, اگر آپ کو یاد ہو, کہ کسی کے گھر میں جائیں تو گونگا بن کے جائیں اور اندھے بن کر واپس آئیں, یا تو اندھے بن کے جائیں اور گونگے بن کے واپس آئیں. یہ زندگی کی ایک ایسی کڑی ہے کہ ہم ایک پل میں کسی کے گھر میں, صرف کہتے ہیں ایک اتنا سا تیلی کے اوپر مسالہ ہوتا ہے, پورے جنگل کو آگ لگا دیتی ہے. اتنا سا میں کہتی ہوں مائنر سا مسالہ ہوتا ہے, اور آپ ایسے لگاتے ہیں اور وہ بھڑکتا ہے, اور اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ پورے جنگل کو, کیا جنگل میں اتنے بڑے بڑے جو شعلے اڑتے ہیں کیا وہ بڑی بڑی آگ سے لگے تھے؟ نہیں. یعنی کہ آپ کے ایک لفظ سے آپ اپنی زندگی میں اپنے شوہر کے ساتھ جدائی ہو جا سکتی ہے. ایک اچھی آپ کا نوکری ہے جو لگی ہوئی ہے وہ چھوٹ سکتی ہے. اپنے ریلیشن, اپنے تعلقات, اپنے خوبصورت ریلیشن, ماں باپ بہن بھائی, ان سے آپ جدا ہو سکتے ہیں. یہ صرف ایک چھوٹی سی کسی تھرڈ پرسن نے آ کے آپ کے گھر میں بات کر کے چلے گئے. تو پلیز سوچ سمجھ کے زندگی کو گزاریں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو ذرا اگنور کریں. اور تیسرا بندہ کون ہوتا ہے جو آ کے آپ کو مشورہ دے, تو برائے مہربانی سنیں ضرور, لیکن ان باتوں پر امپلیمنٹ نہ کریں. اس سے اس کا کچھ نہیں جائے گا, آپ کا بہت کچھ نقصان ہو جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. میں یہ میسیج اس لیے نہیں کرتی, یہ زندگی کی حقیقت ہے جو میں آپ کے سامنے جو ہے عیاں کرتی ہوں, بتاتی ہوں, آپ سے ڈسکس کرتی ہوں, شیئر کرتی ہوں. تو کوشش کریں ایسے لوگوں سے دور رہیں جو آپ کی زندگی میں آ کے آپ کو غلط مشورے دیتے ہیں اور آپ کی زندگی کو ڈسٹرائے کرتے ہیں. لیٹس یہاں پر لیں گے بریک. آپ کہیں نہیں جانا, میرے ساتھ ہی رہنا. لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وین اسٹال ہوشن کے ساتھ. پھول کھلنے لگے, جگمگائے جہاں, رات رخصت ہوئی, آ گئی پھر صبح, پھول کھلنے لگے, جگمگائے جہاں, رات رخصت ہوئی, آ گئی پھر صبح.
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ एक बार फिर खुश आमदीद। और ये है हेल्थ सेगमेंट। एवरी ट्यूसडे हम बात करते हैं वो तमाम अशिया जो अल्लाह की नेमतें हैं और हमारे पाकिस्तान में भी मौजूद हैं। और वाकई में हमारे पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। और वो हर्ब्स हैं किचन में से रेलेवेंट, हम उनसे बात करते हैं जो मौसम के मुताबिकत से जो भी सीज़न वाइज सब्जियां हैं, फल हैं, उनको हम कैसे इनटेक कर सकते हैं। और ड्राई फ्रूट सर्दियों में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो हम ये इन पर भी बात कर रहे हैं। तो माशाल्लाह हमने बहुत सारे वेज और बहुत सारे फ्रूट्स पे बात की, अनार पे बात की, हमने अंगूर पे बात की, अमरूद पे बहुत सारी तो अवेयरनेस मुझे हुई है। तो ये प्रोग्राम करने का मकसद ये कि हम उन चीज़ों को अहमियत दे रहे हैं कि नहीं। फिर हमने किचन से रेलेवेंट, वो किसी ने कहा ना जाओ बेटा जाके गरम मसाला ले आओ, तो आगे से बच्ची ने कहा मामा वहाँ तो सब ठंडा है, गरम तो कुछ भी नहीं है। तो गरम मसाला हमारे जितनी भी उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं, काली मिर्च है, दालचीनी है, उसमें ज़ीरा है, बड़ी इलायची है, जायफल, जवेत्री, तेज़पात, ये सारे लौंग, ये सारी चीज़ें हमारी एक हर्ब है। और आप यकीन करें, हम तो सिर्फ बिरयानी में कॉन्सेप्ट है ना, लेकिन इनके लोग कहवे वगैरह बनाते हैं, इनका जो है डिफरेंट माजून में भी इस्तेमाल, शहद में कुछ लोग उसको जैसे लौंग को अक्सर बच्चों को क्या चटाते हैं, दालचीनी का पाउडर लोग चाटते हैं, इस तरह बहुत सारी चीज़ें। लेकिन आज हमारे साथ, और ये सारी इन्फॉर्मेशन कौन देते हैं हमारे साथ, जो देते हैं वो इन्फॉर्मेशन हकीम मुस्तफ़ानीस साहब और हमारे साथ रानी आपा होती हैं। दोनों माशाल्लाह बेइंतहा ज़बरदस्त जो है, मैं कहूँगी कि बीमारियों से रेलेवेंट। ये होम रेमेडी नहीं, मुझे तो कहता है अगर प्रॉपर अगर इसको हम इनटेक करें तो हमें इलाज भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं। तो मिलवाती हूँ हमारे साथ हर्बल दुनिया की रानी आपा से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आप मौसम आ गया ना सर्दी हाँ का? सर्दी आ गई और खूब आ गई और तकलीफ दे आ गई। अरे अरे नहीं करे भाई, अल्लाह का शुक्र करें। वो किसी ने कहा जल्दी जल्दी सर्दियों का मजा ले लो, फिर आप लोग डीप फ्रीजर और एसी लेना शुरू कर देंगे। हाँ फिर हम उधर ही चले जाएंगे। और हमारे साथ आपा भी हैं, आपा खुश आमदीद कहती हूँ। और उसके बाद हम मिलवाती हूँ हमारे साथ बेहतरीन तरीके से आपके इलाज के मुफीद मशवरे देते हैं, और वो हैं हकीम मुस्तफ़ानीस साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे बहन आप? मैं ठीक हूँ, कैसे मुस्तफ़ा भाई ठीक हो? अल्लाह के रहम है। अच्छा जी, आज हम जिस पर गुफ्तगू, मौज़ू गुफ्तगू जो है, वो जो फ्रूट है वो है सेब और है लेमन। दो चीज़ें आपा ने लेकर आई हैं, अब इसके बारे में डिटेल बताएंगे। पहले मैं पूछूंगी आपा, सेब और लीमू का क्या कॉम्बिनेशन है और आपने क्यों इस जो है फ्रूट को मुंतखब किया आज, ये बताइए। अच्छा जी, से देखिए सर्दी का मौसम आ गया है और सर्दी में हमने वो तमाम फ्रूट और सब्जियां यहाँ पर डिस्कस की हैं जो इस मौसम में मौजूद हैं। और मौजूद होते हुए भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो इसके फ़वाइद से वाकिफ़ नहीं हैं। तो ऐसे लोगों को हमने नॉलेज में लाने के लिए कि अपनी भूली बसरी यादों को ताज़ा कर लें और उनको रिमाइंड कराए दोबारा से कि इन चीज़ों का इस्तेमाल करें जो हमारे पहुँच में है और हम लोग निगलेक्ट कर देते हैं। सही। और आज हमने अमरूद पे बात की, हमने अनार पे बात की जो मौसम के तमाम फल हैं, अंगूर है। और आज मैंने सेब का इंतखाब इसलिए किया और सेब के साथ लीमू का इंतखाब इसलिए किया कि जहाँ मीठा होता है, मीठे को मारने के लिए खट्टे की ज़रूरत होती है। वो क्यों होती है, किस तरह होती है, और आपके सामने जो हम बेसिकली हम सेब पे बात कर रहे हैं और बीच में हम उसका यूज़ कैसे करेंगे वो हम आपको बताएं। और हम सेब पर बात कर रहे हैं और आपने देखा कि हम दो सेब लेकर आए। हाँ, कलर एक भी। हरा और हाँ, एक लाल। ठीक है। तो सेब के फवाइद तो अपनी जगह है ही, लेकिन इन दोनों में क्या फ़र्क है, ठीक है। ये बताने के लिए आज हम ये साथ लेकर आए। मैं भी सोच रही हूँ एक सेब लाल एक हरा क्यों। वैसे कहते हैं जो ये हरा सख्त होता है इसमें जूस बड़ा अच्छा निकलता है। जी जी, बहुत सारी ऐसी चीजें जिसको हम आज डिस्कस जी, करेंगे। बताइए, हम इसकी और definition देखिए वो पहले। तो हम सुनते, बचपन से सुनते आए हैं, एन एप्पल अ डे कीप्स डॉक्टर अवे, हमेशा से सुना। और इसके जूं जब बच्चे हमारे कानों में बचपन से ये आवाज़ आती है जब हम स्कूल जा रहे होते हैं, अम्मियाँ जब लंच बना कर देती हैं तो सेब बेटा सेब लेके जाओ, बच्चे नहीं मैं नहीं लेके, हम खुद उसमें शामिल हैं। फिर अब हम आज इस स्टेज पर हैं कि हमारे बच्चे क्या, हमारे पोता पोती नवासा नवासी माशाल्लाह इस स्टेज पर आ गए हैं। जो हमारा तरीक़ा था वही हमारे बच्चों का है, वही हमारी नई नस्लों का भी है कि नहीं हम नहीं खाएंगे। तो उनको आज भी माएँ कहती बेटा बहुत फ़ायदे की चीज़ है, अच्छा पूरा नहीं आधा ले जाओ, काट के ले जाओ। और यही माँओं की एक ज़िम्मेदारी भी है।
اور سب لوگ جانتے ہیں کہ سیب کے فوائد بہت زیادہ ہیں. سردیوں کے موسم میں آتے ہی سیب کا استعمال بے حد ضروری ہے. سیب نزلے کا توڑ بھی ہے, سردیوں کا توڑ بھی ہے, اور اس کے علاوہ جتنی ہماری انرجی کھو جاتی ہے اس کے لیے بھی سیب بہت بہترین ہے. دل کی بیماریوں میں سیب کا استعمال بہت زیادہ فائدہ مند ہے. سب سے پہلے اس میں بتا دوں کہ اس میں وٹامن سی بہت کثرت کے ساتھ ہوتا ہے. وٹامن سی کا بار بار ہم ڈسکشن کرتے ہیں پھلوں میں اور سبزیوں میں, اور بار بار ڈسکس کرنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وٹامن سی ایک ایسا وٹامن ہے جو ہماری باڈی میں ڈپازٹ نہیں ہوتا, وہ نکل جاتا ہے. اچھا. اس لیے اس کو ہر روز بار بار لینے کی ضرورت ہوتی ہے. دوسرے جتنے وٹامن ہیں وہ باڈی میں اسٹے کرتے ہیں جہاں پہ انہیں ضرورت ہوتی ہے, ہماری بیماریوں میں قوت مدافعت پیدا کرتے ہیں. لیکن جہاں ہمیں وٹامن سی کی ضرورت ہوتی ہے بالوں کے لیے, اسکن کے لیے, باڈی کے لیے, تو اس میں ہمیں روزانہ انٹیک کرنا ہوتا ہے وٹامن سی کا. اس میں وٹامن سی ہے, وٹامن بی ہے, اس میں کیلشیم ہے, اس میں فاسفورس ہے, اس میں فائبر ہے. اور سب سے اچھی ایک بہت ہی انیشل سی جو بات ہے کہ سیب کھانے سے یوں سمجھ لیں کہ آپ کے دانتوں میں بہترین براشنگ بھی ہو جاتی ہے. اچھا. جب ہم ایک سیب کو دبا کے ایسے کاٹ کے کھاتے ہیں تو جو ایک کا بائٹ ہے آپ کے دانتوں کو مضبوط کرتا ہے, آپ کے مسوڑوں کو مضبوط کرتا ہے, آپ کے منہ سے نہ صرف کہ بیکٹیریا بیماریاں دور کرتا ہے بلکہ آپ کو ہیلدی کر دیتا ہے. اور اس کا ہم استعمال بتائیں گے. سیب کھانے میں بھی اور سیب کا جوس نکال کر پینے میں بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اور سب سے زیادہ اس کا جو اثر ہوتا ہے وہ نہار پیٹ لینے سے ہوتا ہے. جب خالی آپ کا پیٹ ہو اس وقت لینے کے اس کے زیادہ فوائد ہیں, کیونکہ بہت سارے فروٹ اور سبزیاں ایسی ہیں جن کو ہم خالی پیٹ نہیں لے سکتے, جسے نہار منہ کہتے ہیں. لیکن سیب اگر آپ ایک لے لیں اور نہار منہ لیں تو اس کے فوائد کو چار چاند لگ جاتے ہیں. اوئے ہوئے کیا بات ہے. میں ذرا کہ مصطفیٰ انیس صاحب سے پوچھوں کہ سیب کے کیا فوائد ہیں اور سیب ہمارے لیے کتنا بہترین ہے. جی یہ سیب اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے, اور الحمدللہ اس میں بہت سارے فوائد ہیں, کیونکہ اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ کیلشیم ہے, آئرن ہے, وائٹامنس ہے. سب سے بیسک طور پہ یہ آئرن کو جو ہے باڈی میں پیدا کرتا ہے. زبردست. آئرن جو ہے وہ بونز کے لیے, اوکے, آئرن دماغ کے لیے, آئرن یادداشت کے لیے, آئرن جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کی میموری کو اسٹرانگ کرنے کے لیے, ان کی امیونٹی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے, تھکاوٹ کے احساس کو ختم کرنے کے لیے, پانی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے, گردوں اور پھیپھڑوں کی ساخت کو پراپرلی طور پر کمپلیٹ کرنے کے لیے, بینائی کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. اور عمومی طور پر جو لوگ زیادہ بیٹھ کے کام کرتے ہیں تو ان لوگوں کا پیٹ نکل آتا ہے, یا بہت زیادہ تھکاوٹ جیسے ایلیمنٹ آ جاتا ہے, یا ایک پرابلم ہے جس کو راشا کہا جاتا ہے. تو اس سیب کے استعمال سے ان لوگوں کا وہ راشا اللہ کے حکم سے ختم ہو جاتا ہے. راشا مطلب ہاتھوں پیروں میں پارکنسن جو بیماری ہوتی ہے نا اس کو یہ راشا کہلاتی ہے. شروعاتی طور پر اس کو یہ راشے کی بیماری کہلاتی ہے. شروعاتی طور پر اس کو راشا کہا جاتا ہے, اور جب یہ بڑھ جاتا ہے تو میں نے پھر کہا یہ پشتو میں کچھ ورڈ کہہ رہے ہیں. تو پھر عمومی طور پر اچھا میں نے کانسنٹریٹ ہو کے میرا دھیان ہی گیا نہیں ادھر ایک دم. اچھا ٹھیک اصل ہے. میں ایک لفظ ایسا ہے نا راشا, تو یہ پشتو میں آ جاتا ہے, لیکن نارمل طور پر اس کو دل تراشا. تو سب تھوڑا سے میں جو اس کا ہنسانا چاہ رہی تھی آپ کو, ہے نا, ماشاءاللہ اتنا سیریس آپ بول رہے ہیں نا, تو میں نے کہا ذرا کمفرٹیبل زون. اچھا سوچے. اچھا جی بتائیں میرا معصوم سا بھائی. نارمل طور پر جن لوگوں کو اپنا ویٹ لاس کرنا ہے ان لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے. جن لوگوں کا ٹمی بہت نکلا ہے اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے. دیکھیے یہ سیب دو طرح کے ہیں, ایک سیب لال ہے اور ایک ہرا ہے. ہرے سیب کے اندر چینی یا فائبر کم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, مٹھاس کم ہوتی ہے, اور جو لال والا ہے اس میں مٹھاس زیادہ ہوتی ہے. لیکن سب سے بڑی کوالٹی والی بات یہ ہے کہ یہ دونوں جو پھل ہیں یہ زیادہ تر پاکستان میں ہی پائے جاتے ہیں. اس کے بعد اب اس کی دنیا میں ساخت ہو گئی ہے. چائنا نے تو چھوڑا ہی نہیں, اس کے اتنے کلر کر دیے بلیک میں. اچھا وہ زیادہ ایکسپینسو کر دیا, بلیک والا بھائی بڑا ایکسپینسو. دیکھیے دنیا میں جو سب سے بہترین پھل ہے نا وہ اس وقت بھی پاکستان کا ہے, لیکن ہم لوگ یہ کیوں ہے. میں اس بات کو واقعی آپ ہی سے پوچھوں گی. میری سسٹر کینیڈا میں, وہ کہتی ہے یار ادھر وہاں کی چیز جو اگی ہوئی ہوتی ہے ان میں مزہ نہیں ہے, ٹیسٹ نہیں ہے, اور پاکستان کی چیز میں ٹیسٹ ہے. تو میں سوچ رہی ہوں کہ یہ چائنا بھی کتنا کچھ بنا رہا ہوگا نا, جو ٹیسٹ ہماری زمین کا ہے نا وہ نہیں ہے کہیں پر. ابھی بھی ہم ابھی بھی مطلب بہت ہی
कीमती जैसे बोलते हैं हमारे जो है ना प्रोडक्ट है, चाहे वो सब्जियां हो, फल हो, ड्राई फ्रूट हो, उसकी कीमत अभी भी बहुत से ज़्यादा है। देखिए बात क्या है, देखिए अब ना दो किस्म के फल हैं। ठीक है। एक वो फल हैं जो हमारे मौसमी हैं, ठीक है। और एक वो फल हैं जो नॉर्मली तौर पर हम बेमौसम भी खा रहे हैं। ठीक है। हाँ हाँ ठीक। तो जो फल मौसमी हैं उनके अंदर अल्लाह के हुक्म से वो सारे फ़वाइद आपको मिलेंगे, और जो बेमौसमी फल हैं आज सब आ रहे हैं आजकल, तो उनके सब बेनिफिट ख़त्म हो गए हैं। अच्छा, फ्रूट में देखा जाए केला है, आपको 12 महीने मिल जाता है। अब मैं एक बार बताऊं आपको, फिर मधुबात सेब पे आता जी, हूँ। जी, जैसे जी। पपीता है, पपीता बिन मौसम के आजकल मिल रहा है। सही कहा। पपीते के अंदर अगर ये बीज हैं हाँ हाँ। तो ये इलाज है कॉन्स्टिपेशन का, ये इलाज है जबरदस्त। लिवर का, वाह। ये इलाज है ट्यूमर का, ये इलाज है फेफड़ों के कैंसर का, ये इलाज है अंतड़ियों के कैंसर का, वाह। ये इलाज है टेस्टिकल्स का। और अब इसमें बीज नहीं है ठीक तो है। इसके सारे बेनिफिट्स खत्म हो गए। ठीक है। तो आजकल जो हम पपीता खा रहे हैं उससे पेट भरने के लिए है। अगर वो खा रहे हैं तो वो खाएं छिलके के साथ तो फायदा होगा। अच्छा। अगर बगैर छिलके के खाएंगे तो वो नुकसानदेह है आजकल के मामलात में, क्योंकि वो बेमौसम आ रहा है, वो केमिकल से बन रहा है। अब आ जाते हैं मौसमी फलों के ऊपर। ठीक है। देखिए हमारे यहाँ अभी भी गांव देहातों के अंदर ओपलों की खाद बनती है। बिल्कुल ऐसे ही। हमारे यहाँ अभी गोबर भी की, जो है वो हाँ, गोबर की खाद बनती है। गोबर की खाद, और वो बड़ी अच्छी होती है, वो बहुत जबरदस्त। दूसरी बात ये कि अल्लाह ने हमारे इस मुल्क को चारों मौसम दिए हैं, आए अल्हम्दुलिल्लाह। खिज़ा, बहार, पतझड़ और सर्दी। लेकिन हम लोग काउंट 2 ही कर रहे हैं। लेकिन देखिए गर्मी, वो सर्दी। चारों फल चारों सीजन इस पाकिस्तान में, लेकिन कराची में 2 ही हैं। सर्दी गर्मी। ठीक है, कराची की बात हो रही है तो यहाँ सिर्फ 2 ही हैं। बस तो हमारी की बात सुन, लेकिन 4 मौसम तो है, लेकिन हम लोग इधर 2 ही मना रहे हैं। हाय गर्मी आ गई, गर्मी की, हाय सर्दी। मैंने किसी के से मुंह से नहीं सुना कि खजा आ गई, बाहर आ गई। बाहर का कुछ पता ही नहीं है। और दूसरी बात असल में हमारे यहाँ जो है ना, पहले हर घर में फ्रूट्स या सब्जियां उगाई जाती ठीक थी, है। लेकिन अब हमारा जो माहौल है वो बिल्कुल ही आर्टिफिशियल हो गया है, ओके। क्योंकि ना घरों में जगह है और ना उस किस्म की जो है वो वैसे ज़रख़ेज़ी ये बची हुई आपने है। जो बात कही, मेरी वालदा अल्लाह बख्शे, वो अम्मी ने पालक, सवांजने के दरख्त, मेरी अम्मी ने कपास तक के इतने बड़े बड़े दरख्त, हर साल में उस सीजन में 2-3 तकिए तो बना लेती थी। उसके वो नहीं है, डोडे से निकालती थी कपास हाँ, के, माशाल्लाह, वाइट माशाल्लाह। वाइट यार, मैं उसके लगाती हूँ सीड अभी भी। है, उसके सीड निकलते थे। मेरी अम्मी ने कहा, मेरी अम्मी पता नहीं ये छोटे छोटे क्या काम लगी थी, उसकी रुई इतनी सी निकलती थी उस एक डोडे में से। ये डोडा भी मेरी अम्मी से सीखा था, बोलती थी डोडा है ना पक के वो फटता था। वो मैंने पहली बार कपास, इतने बड़े बड़े उसके दरख्त थे माशाल्लाह, वो भर के आता था, वाइट वाइट से वो निकलते थे। सुभान और अल्लाह। अम्मी वो निकालती। फालसे का दरख्त था हमारे घर में, अमरूद हमारे घर मौजूद था, और बाकायदा जामन ये फल देते थे बाकायदा। देखे हमने लेकिन अब जो है वो हमारे अब मुताबिक नहीं ये सब चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, क्योंकि इन सब ज़रूरत होती है हवा, पानी और धूप की। बिल्कुल ऐसे। धूप तो आती नहीं हमारे हमारा यहाँ। सहन था ना बड़ा, अब इसलिए। देखिए जिस इतनी ऊंची बिल्डिंग बन गई है, धूप तो आती नहीं है। अब बात की हवा की, अब सबके घर जो इतने सामने दीवारें हैं, सामने बिल्डिंग्स हैं, तो हवा भी नहीं आती। बिल्कुल ऐसे ही है, अब बिल्कुल पानी जो है वो हमारा खारा है, तो पानी से आता नहीं है, तो उसकी वजह बिल्कुल। से और अब तो वापडा से भी नहीं आ रहा। अब तो तो बस हमारे यहाँ जो है वो बड़ी मामलात हैं। ये सेब कहाँ चला गया है? कहाँ से की- कहाँ पहुँच गया हम? नहीं, बगैर पानी के तो सेब भी नहीं लग सकता ना। नहीं देखिए लगता है वाटर बोर्ड वालों से ताल्लुकात अच्छे करने पर, पहले आपने अब सेब देखिए, लगाने अब तो से ना 90% घरों में बोरिंग हो रही है, तो वो खारा पानी आ रहा है, तो इसलिए इसकी इसकी वजह वजह ये से कि हमारे पास समंदर है, अल्लाह का नाम और है। इस वजह से पानी का जो टेस्ट है वो खारा है, और हमारी दीवारें भी इसी वजह से सीलन से अक्सर उनका जो कलर है वो ख़राब हो जाता है। ऐसे ही है कि नहीं, कुछ लोग बार बार कलर कराते हैं, तो ये वजह ये कि हमारी ज़मीन जो है, अब देखें हम लोग जब अपने उधर जाते हैं, KPK में जाते हैं, और वहाँ पर जगह जगह पानी होता है, कभी किसी ने हेजिटेट नहीं किया कि इस जगह इस पत्थर से पानी नहीं पीना। सब कहते नहीं पियो, ये जड़ी बूटियों वाला पानी है, ये फ़ायदेमंद पानी है। तो हम किसी भी जगह से, कहीं से पहाड़ से पानी निकल तो हम बोतल लगा के सुभान पीना शुरू अल्लाह। कर देते हैं, ऐसे ही ना। तो हमें कितना यकीन होता है कि यार ये जो है ना पानी मज़ेदार है और फ़ायदेमंद है, और वो ज़ूद हज़म भी है, मीठा भी है और ज़ूद हज़म भी। देखिए बात है असल में कराची में या सिंध में जो पानी है ना, वो सारा समंदरी पानी है। बिल्कुल ऐसे। वहाँ सारा दरियाई पानी है। ठीक है। जो समंदरी पानी है इसमें सोडियम बहुत ज़्यादा है, नमकियात बहुत मैं ज़्यादा है, समझ। और वहाँ नमकियात नहीं है। ओके। तो और दूसरी बात देखिए, अभी भी पंजाब जो है वो 2 नंबरी में बहुत पीछे है, कराची बहुत आगे है।
ऑटोमेटिक ही। तो यहाँ पर अभी मैं लाहौर का एक वाक़या बताऊं, पिछले दिनों चले हम इधर से आते, बड़े मजे के आज भाई बातें कर रहे हैं। आज सेब इधर हो गए हम लोग, खूबसूरत पिछले दिनों हम लाहौर गए हुए थे पूरी फैमिली। हम होटल से बाहर निकले, किसी जगह बताया बच्चे खाने के लिए जाते हैं कि उस जगह हमें दूसरी जगह जाना था, खाने के लिए मूव करना था। हम सारी फैमिली खड़ी थी, लड़के आगे चले गए ट्रांसपोर्ट के लिए। तो वहाँ पे 2-3 बाइक्स आकर रुकी। अच्छा। इन लोगों से कहा भाई भाई बहू पीछे बहू, कितने जाना है? अच्छा। कितने जाना है? हम ना रही तो जान निकल गई। लो कराची जी। के एले में। हाँ, आ गए। हाय हाय हाय, बच्चों को लूटने आ गए, अब हमें लूटेंगे, अब हमें लूटेंगे। हम सारी खवातीन डर के अल्लाह अल्लाह आयतल कुर्सी पढ़ के तुम का वो कहा भाई की सोचना है, बह पीछे पीछे बह भाई, कितने जाना है? ओ भाई कितने जाना है? कितने जाना है? इधर मेरा दामाद खड़ा, दोनों पीछे मेरे बेटे खड़े हुए। हमने कहा लो जी अब इनको लूटेंगे, अब हमारी बारी है। जल्दी जल्दी आहिस्ता आहिस्ता ये चीजें निकाली, जा जा। अब ये लोग भी थर थर कांप रहे, टांगे कांप रहे। नहीं जाहिर सी बात है। नहीं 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 हाय, हाँ हाँ हम तो मैंने कहा भाई क्यों डरना है, बह ना। ओ तुसी ही साडे मेहमान हो, असी पंजाबी हाँ। कितने जाना है, कितने जाना है भाई बह। अब जो मेरे दामाद थे इन दोनों के साथ थे, उन्होंने कहा कि मुस्तफ़ा नजम 3 बाइकें, तुम दोनों बैठ जा। कहा नहीं वो खास भाई हम नहीं बैठे। उसने कहा ओ भाई ना डर, कराची नहीं है ये पंजाब है। अच्छा, हम लोगों को एक बात नोट की, हम कराची वालों को लोग बहुत जल्दी पहचान लेते हैं, चाहे हम बात ना भी करें ना, हमें पहचान लेते हैं। इसी तरह वो अलग ही हमारा एक होता है, वो अल्लाह की तरफ से कुछ पता नहीं क्या कि अगर, लेकिन पंजाबियों को हम पहचान लेते हैं और वो हमें फौरन पहचान लेते हैं, हमें पता चल जाता है ये बंदा कहाँ से कितने है। अच्छे लोग वो लेके गए, इन दोनों को छोड़ा होटल पे, उन्होंने बताया। फिर वो वापस आए मेरे दामाद को लेने और कहने लगे बाजी असी तुहानू टैक्सी कराने आ। उन्होंने हमें टैक्सी करा के कहा असी कराची दे बंदे नहीं है, असी पंजाब वाले हैं, असी तुसी साडे मेहमान हो। नहीं, कराची में मैं सच बताऊं, ये आपने यहाँ पर बहुत, फिर हम सेब की तरफ चलेंगे कि ये हकीकत है कि हम कराची में जो इस वक्त जो सिनेरियो है, बंदा बंदे से डर रहा है। हाँ। और हमें कभी नहीं, हम कभी भी कुछ हो सकता है कि 1 मिनट ना लगे, और इसलिए कि हम डरे होते हैं कि हाँ, कोई खड़ा भी नहीं होता साथ में ना। यकीन करें गाड़ी के साथ भी तो अगर कोई बाइक, बंदूक के आगे बात नहीं कर सकता। कोई बाइक आ रही हो ना तो देख के बस आयतुल कुर्सी शीशे पर चढ़ाओ, हकीकत है, ऐसे ही मोहम्मद रसूलुल्लाह। हाँ, ऐसे ही ऐसे। 1 to 5 आगे तो बंदा गया बस। नहीं, 1 to हकीकत 5 है। आगे तो बस समझ लीजिए गए, लुट हमारे गए। साथ भी कोई बाइक चल रही हो ना तो एकदम हम लोग अलर्ट हो जाते हैं। अब बिल्कुल वैसे नहीं, डम से नहीं जबकि कुछ रहा ही नहीं किसी के पास पहनने को, तो सोना बना अब रहा ही नहीं। ये आर्टिफिशियल सब ले गए फिर भी आते हैं। टेंशन नहीं है। सब ले गए फिर भी आते अब सेब के जो है छिलके भी बड़े अहम है, लोग इसका छिलका नहीं उतारते कभी। अब मैंने नोट किया है, बहुत कम कोई होता है ना बड़ा खामखाई वाला, वो जरूर, लेकिन जो समझता है वो पूरा सेब काट के खाता है। ऐसा क्या? और ये इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा है, जिनको कब्ज़ है वो अगर इस्तेमाल करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सेब इतना फ़ायदेमंद है कि हमारे मैदे की जो नालियाँ हैं, हमारे मैदे की जो नालियाँ हैं उनसे चर्बी का इखराज करता है। जबरदस्त। वो लोग जो फैटी लीवर का शिकार है वो अगर कसरत के साथ सेब का इस्तेमाल करें तो इस बीमारी से बैठे बिठाए बच सकते हैं। कि आपके मैदे की नालियों को बिल्कुल साफ़ कर देता है, आसानी के साथ खून बनाता है, आँखों की बिनाई तेज़ करता है, कैंसर से आपको प्रोटेक्शन देता है, कैंसर से महफूज रखता है। सेब का रोज़ाना 1 सेब का इस्तेमाल आपको ना सिर्फ एक डॉक्टर से दूर रखता है बल्कि आपको इतना हेल्दी रखता है कि आप पूरे दिन के लिए एनर्जेटिक हो जाते हैं। और सर्दी के मौसम में अगर रोज़ाना 1 से 2 सेब खा लिया जाए, दोनों सेब एक वक्त में नहीं, ठीक है, एक सुबह एक शाम खा लें छिलके के साथ, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा आपके जोड़ों के दर्द के लिए, आपकी हड्डियों की मजबूती के लिए, आपकी स्किन की बहाली के लिए, आपकी आँखों की रोशनी को तेज़ करने के लिए, आपके दिमाग को तेज़ करने के लिए, आपके दिल को ताकतवर करने के लिए अल्लाह ताला ने इसको बनाया। मुरब्बा भी बना ले, इसका मुरब्बा बनाए। जब तक ये ताज़ा सेब आ रहा है खाइए, लेकिन ये याद रखें जो फ्रूट जो सब्ज़ी उस मौसम में आ रही है वो खाएंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन मौसम के बगैर अगर आप किसी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो वो सिर्फ एक पेट भरने की चीज़ होगी, लेकिन उसकी इफादियत में
90% कमी नहीं, हो मैंने चुकी अक्सर होगी। देखा है बच्चों के लिए, जैसे हम लोग केरी का अचार बनाते हैं, केरी का बनता है, आम मुरब्बा भी बनता है, फिर जाहिर बात है हमारे बड़े बड़े ब्रांड्स हैं वो इन तमाम चीज़ों को, चेरी हो या फ्रूट्स वगैरह को जैम वो बना लेते जैम हैं। वगैरह की सूरत में जो है वो हम ऐड भी देखते थे ना, वो बड़ा खूबसूरत एक बाग होता है उसमें बताते हैं, जैसे Witches जूस का। जूस के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। तो ये सब तो इनका लोग अगर घर में आप इलायची डाल के इसका शीरा बना के, शुगर वाले ना खाएं तो इसका बेहतरीन मुरब्बा भी, और ये दिल को तक़वियत देता है। लेकिन एक सेब शुगर के पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, मौसम का एक फ्रूट दिल और शुगर के पेशेंट इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मीठा ज़्यादा नहीं होता। ओके। कुदरत ने इसमें इतना मीठा दिया है जो पेशेंट के लिए भी काबिल बर्दाश्त है और शुगर को हाई नहीं करता। जहाँ तक आपने इसके छिलकों की बात की, वो तमाम लोग जो नज़ला ज़ुकाम के दायमी मरीज़ हैं, अच्छा, वो अगर इसका छिलका उतार कर और इसका कहवा पकाकर पिए तो नज़ला ज़ुकाम और खांसी से उन्हें बेतहाशा फ़ायदा होगा। और वो लोग जिनकी खांसी बहुत ज़्यादा है और किसी सूरत खांसी उनकी ख़त्म नहीं होती, वो एक सेब का रस निकालें। एक सेब का रस निकालने के बाद उसमें हस्बे ज़ायक़ा शुगर शामिल करें और उस शुगर का एक एक सिप लें जिनको बेतहाशा खांसी है। और कोशिश ये करें कि हल्का सा उसको नीम गर्म कर लें चूल्हे पर या माइक्रोवेव में। नीम गर्म यानी जो उसकी ठंडक है वो कम हो जाए, गर्म नहीं करना, पकाना नहीं है कि यानी ये बिल्कुल ऐसा हो जाए रूम टेम्परेचर का। और उसके बाद अगर एक जैसे खांसी का धसका उठे आपको हो, फ़ौरन एक सिप लें, फिर दूसरा उठे दूसरा सिप, फिर तीसरा। इस तरह 2 से 3 दिन में गहरी से गहरी और बहुत ज़्यादा खांसी भी इससे कंट्रोल हो सकती है। वो लोग जो दायमी कब्ज़ के मरीज़ हैं वो इसका इस्तेमाल करें। और ये ग्रीन सेब लाने का जो मेरा मकसद था वो ये है कि ग्रीन सेब में लाल सेब के मुकाबले में ज़्यादा शुगर होती है। अच्छा, ज़्यादा शुगर होती है और फौरी तौर पर बॉडी को, जिन लोगों की आपको इनर्जेटिक करना है, सही, एकदम से जिनमें चुस्ती लानी है, उनके लिए आपको हरे सेब के रस का इस्तेमाल बेहद ज़रूरी है। वो लोग, और इसमें ख़ास तौर से जो लोग डेंगू के पेशेंट हैं, जिनको डेंगू बुखार हुआ है, उसमें यही होता है कि वॉमिटिंग बेतहाशा है, बुखार बेतहाशा है और उसमें कोई भी चीज़ हज़म नहीं हो रही होती, तो उसके अंदर हरे सेब के जूस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और चूँकि मरीज़ का मुंह का जायका ख़राब हो रहा होता है, इसमें मिठास ज़्यादा होती है, तो उसको आपको मीठे को कम करने के लिए, जायके को तब्दील करने के लिए एक लेमन ऊपर से स्क्यूज़ कर लें, उसका रस डालें और उसके अंदर ज़रा सी सौंठ या बारीक पिसी हुई काली मिर्च या वाइट दखनी मिर्च पीस कर हल्का सा नमक मिलाकर अगर अपने पेशेंट को चुस्की चुस्की भर, एकदम ना कहें, एक सिप का भी एकदम ना कहें, ठीक है, एक एक सिप ले फिर छोड़ दें, एक एक सिप ले छोड़ दें, तो अल्लाह के फजल से उसकी बॉडी की कमज़ोरी दूर हो जाएगी, क्योंकि वो खा तो नहीं सकता और उसके जो प्लेटलेट्स हैं वो नहीं गिरेंगे, कंट्रोल में रहेंगी, उसकी कमज़ोरी कंट्रोल में रहेगी। और इसके साथ अगर आप पपीते का एक पत्ता भी ले लें और इसके जूस के अंदर मिलाकर उसका भी जूस दें, तो ना सिर्फ ये कि बदजायका नहीं होगा और ये एक टॉनिक भी होगा और डेंगू भी उससे दूर होगा और ताकत भी आएगी। ज़बरदस्त, आप बेहतरीन, ये एक अच्छा लगा। हम ज़रा सा कि मुस्तफ़ा साहब के चलते अक्सर लोग इसका जो जूस वगैरह पीते हैं और ज़्यादा खाना मुनासिब होता है या रोज़ाना एक एप्पल, क्योंकि ये भी सीज़न वाइज होता है, हर वक्त तो अवेलेबल नहीं होता, तो हम इसका इंटेक सीज़न में बेहतरीन अंदाज में करें। कहते हैं कि कुछ लोग, आप अभी इस बात को एग्री होगी कि कहते हैं कुछ हम जब जवानी में जो कुछ खा रहे होते हैं बचपन में, वो हमें आगे चल के काम आता है। ऐसा ही है ना, जैसे बचपन में दूध पीते हैं तो हमारी बोन्स इतनी स्ट्रॉन्ग होती हैं, तो हम कहते हैं यार कैसे, तो कहते हैं यार मैंने बचपन में ये ऐसा कहा था, मेरी बॉडी उस वक्त बन गई, मटीरियल स्ट्रॉन्ग हो गया ना। अब शुरू से वीक होती है, फिर हल्की सी हवा ही चलती है तो अच्छू अच्छू शुरू हो जाती है, क्योंकि वो शुरू में एक स्ट्रॉन्ग उसकी केयर नहीं की। इस बात को हम कितना कहें कि अभी का कुछ खाया हुआ सीजन वाइज का मतलब क्या, अल्लाह की कोई होगी ना इसकी साइकिल के, अब आम खाए हुए तो अभी यार फिर गर्मी में नहीं है तो अब उसको एनर्जी कैसे, इसका कोई रीज़न, उसकी जगह दूसरी चीज़ें आ गई। अब बताइए सर। अच्छा, पहले इस पे आते हैं कि ये सेब किसको नहीं खाना चाहिए। हाँ, ठीक। देखिए, वैसे तो सेब बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, हर किस्म के फ़ायदेमंद है, लेकिन क्योंकि ये अल्लाह के हुक्म से इलाज है दिमाग
کا, نظر کا, آئی سائٹ کا, مثانے کا, پھیپڑوں کا, گردوں کا, قبض کا. اوکے. لیکن جن لوگوں کو السر ہے, جن لوگوں کو Acidity. ایچ پائلری ہے, ٹھیک ہے. یا میدا کمزور ہو گیا ہے, اوکے. یا پراپرلی طور پر کھانا ڈائجسٹ نہیں ہوتا, جلدی تو نہیں وہ ہو رہا. ان لوگوں کے لیے جب بھی سیب کھائیں تو اس کا چھلکا اتار کے کھائیں, کیونکہ اس کے چھلکے کے اندر فائبر بہت زیادہ ہے, آئرن بہت زیادہ ہے. آئرن بولتے لوہا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لوہا- ہم سمجھتے ہیں. دیکھیں اگر فولادی لوہا طاقت فائدہ ہو مند جاتی ہے اتنا فوائد. زیادہ فائدہ مند ہوتا تو دیکھیں پھر تو ہر بندہ لوہا کھا رہا ہوتا. نہیں، دیکھیں یہ بھی لوہا ہے. ہاں ہاں. تو اسی وجہ دیکھیں کچھ چیزیں اللہ نے بنائی ہیں انسانوں کے لیے, نہیں میں نے پڑھا اور تھا کہیں کچھ بنائی شربت ہیں فولاد. اور کچھ بنائی ہیں جانوروں کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس کا چھلکا ہاں. یا بہت سے چھلکوں کا چھلکا جو ہے نا ہاں ہاں. وہ جانوروں کے لیے ہے, اور ان کا چھلکا بھی جانوروں کے لیے ہے, گودا انسانوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے. لیکن اگر اس کے چھلکے کے ساتھ کھایا جائے گا ٹھیک ہے. تو اوور پھر ڈوز یہ- نہیں ہونا چاہیے. ہاں, تو پھر یہ نزلے کے لیے. اچھا. دائمی قسم کے جن لوگوں کو ڈسٹ الرجی رہتی ہے ان لوگوں کے لیے ٹھیک ہے. یہ بہترین قسم کا علاج ہے کینسر کے لیے, واہ. اور انشاءاللہ تعالی اس کو کھانے سے شوگر نہیں ہوتی. اچھا. جن کو ہو گئی ہے, لیکن اس کو اگر استعمال کیا ٹھیک ہے جائے ٹھیک تو ہے ان کو ٹھیک ہے شوگر ٹھیک نہیں ہے. ہوگی. اوکے اوکے. تیسرا, جو بچے بھی حفظ کر رہے ہیں ہاں. یا جن بچے بہت زیادہ کھیل کود میں انوالومنٹ رکھتے ہیں, تو ایک سیب کھلانے کے بعد ان کو دودھ پلا دیا جائے. اچھا. تو ان میں Benefit کبھی بھی double. خون کی کمی نہیں ہوگی, گڈ ہو گیا. کبھی بھی ان کا پیٹ کا نظام ڈسٹرب نہیں ہوگا. تیسرا, جن بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہو گئے ہیں, نارملی طور پر اس میں کیا ہوتا ہے, بھوک پیاس ختم ہو جاتی ہے اور پیٹ میں یا جسم میں عجیب سی کھجلی یا خارش جیسا امپیکٹ رہتا ہے, تھکاوٹ بڑھ جاتی ہے. تو یہ سیب جو ہے وہ سیب کا مربع بنائیں, یا اس سیب کو بھگو دیں سرکے کے اندر, اور اس سرکے کے اندر ڈال کر اس کو چھوڑ دیجئے 2 دن کے لیے, اور 2 دن کے بعد اس بچے کو یہ سرکے والا سیب پلائیے, تو انشاءاللہ تعالی اس کے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جائیں گے. دوسرا, جن بچوں کو نارملی طور پر موسمی قسم کے بخارات رہتے ہیں یا جلد میں کوئی بھی ایچنگ یا کھجلی خارش رہتی ہے, تو وہی مربع یا وہی سرکے والا چیز اس کو وہاں لگائیں گے تو بہت فائدہ مند ہے. سب سے آخری بات یہ, اچھا ایپل وینیگر بھی ہے. ہاں دیکھو اس کی بھی کوئی فارمز ہیں, جیسے مربع ہے تو وینیگر بھی ہے بہترین. مربع اس کا بہت فائدہ مند ہے قوت مدافع کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. اس کو سرکے کے ساتھ استعمال کیا جائے. سرکہ اس کا بہت فائدہ مند ہے پیٹ کے امراض کے لیے. اور سب سے آخر میں ایک مسئلہ ہے جس کو نیند نہیں آتی ہے, ڈپریشن رہتا ہے, انسومینیا. ٹھیک ہے. تو یہ ایک سیب کے اندر 15-20 لونگے ڈال کر چھوڑ دیجئے, اور اس کو رکھ دیجئے آپ اپنی چھت کے اوپر یا دھوپ میں یا چھاؤں میں جہاں بھی ڈھکے رکھیے, اور روزانہ ایک لونگ بھگوئی ہوئی آپ نے, لگائی ہوئی آپ نے, روزانہ وہ ایک لونگ کھاتے رہیے. جتنی بھی آپ نے لونگیں لگائی ہیں جیسے ہی وہ ختم ہوں گی, پہلی ڈوز سے ہی انشاءاللہ تعالی نیند آنا شروع ہو جائے گی, اور جیسی وہ لونگ ختم ہوگی انشاءاللہ تعالی یہ انسومنیا کا مرض اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گا. آپ نے صرف کہا ہے مجھے نیند آنے لگ گئی ہے. یہ بھائی اللہ کی نعمت ہے نا, یہ تو ایک نو ڈاؤٹ. اور یہ بلکہ بہترین علاج یقین بھی ہے. کرو مصطفیٰ بھائی, ایک گلگت بلتستان میں جب وزٹ گھوم رہی تھی, ٹور پہ گئی تھی, تو میں نے اس کی لوگوں کی چھتوں پر اس کے چھلکوں کو چھیل کے رکھا. تو ہم نے کہا یہ کہ ہم سمجھے جانوروں کے لیے رکھا ہے نا. انہوں نے کہا نہیں, جب موسم ہمارے ادھر 6-6 فٹ برف پڑ جاتی ہے تو پھر ہم یہ سارے یہ جو چھلکے نا سیب کے, اس کو ہم سالن کے طور پہ بنا کے کھاتے ہیں. سبحان اللہ. میں نے کہا یار دیکھو ہمیں تو یہ اس علاقوں کے حساب سے ہے نا, ہم لوگ تو نہیں سمجھتے, لیکن وہ اس کے چھلکوں کو ڈرائی کر کے اس کے بعد وہ اس کو سالن کی صورت میں بنا کے یہ بہترین علاج ہے نوز کی بلاکیج کا. جن لوگوں کا ناک کا گوشت بڑھ جاتا ہے ان لوگوں کو اگر اس کا سالن کھلائے. دیکھیں اصل میں کراچی میں ایسا نہیں ہوتا, بہت کم ہے, لیکن وہاں پر سردی بہت زیادہ ہے, تو نارملی طور پر سب کی ناک بند ہو رہی ہے, یہ پہنا ہوا ہے وہ پہنا ہوا ہے ڈھکا ہوا ہے, تو ناک بند ہو جاتی ہے, گوشت بھر جاتا ہے. تو اس وجہ سے وہ جب کھلتی ہے ناک تو اللہ کے حکم سے وہ سارا سر میں درد وہ سب چیزیں ان کی ہو جاتی ہیں. اور ایک بات اور, یہ اسٹیم کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اچھا, اگر اس کو گرم پانی میں ڈال دیا جائے, تھوڑا سا اس پہ کٹ کٹ لگا کے کر دیا جائے, اور پھر اس کی اسٹیم لی جائے, تو جن لوگوں کو مائگرین ہوتا ہے نا, RCC کا درد, تو ان لوگوں اس کا یہ کاوا یا اس کی بھاپ جو ہے ان لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند. سب سے آخری بات یہ
کہ اگر اس کا سرکہ بالوں پہ لگایا جائے ٹھیک ہے، تو جن لوگوں کے بال ختم ہو گئے ہیں یا بال آنا ختم ہو گئے ہیں یا ایک مرض جس کو بال خورا بھی کہا ٹھیک جاتا ہے، ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک تو مطلب مسام بند ہو جانا، تو اس کا سرکہ اگر وہاں لگایا جائے تو بال بھی آ جاتے ہیں، بالوں کی نشو و نما بھی ہو جاتی ہیں، اور جن لوگوں کے بال وقت میں سفید ہو رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اس کے استعمال سے وہ بھی رک جاتے ہیں۔ بالوں خشکی کے لیے بہترین قسم کا یہ علاج ہے، اور نزلہ زکام کے لیے بھی یہ بہترین قسم کا علاج اللہ کے کرم سے۔ ہاں، کیا بات ہے، کتنا شہزادہ بیٹا پیدا کیا، دیکھو اتنی نالج انہوں نے دی ہے، مجھے بہت اچھا لگا، زبردست۔ اچھا جی آپا، ہم چاہیں گے کہ ایک میسج ہو جائے اور آپ ڈیٹیل میں ذرا یہ کیمرہ آپ میسج دے دیں۔ جی جی بالکل، سیب کے متعلق ہم نے آج بات کی ہے، اور یقیناً آپ لوگ جو ابھی تک سیب کی افادیت سے نابلد تھے، آج بہت زیادہ ان کی نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ ایک سیب روزانہ کھائیے، اپنے بچوں کو کھلائیے، بیماریوں سے دور رہیں، اور اس کے ساتھ ہی میں نے جو فری آف کاسٹ بیوٹیشین کورس کا آغاز کیا ہے وہ 1 جنوری سے شروع ہو رہا ہے۔ وہ بچیاں جو اب تک مجھ تک نہیں پہنچی ہیں وہ آ جائیں اور مجھ سے اپنا داخلہ فارم لے لیں تاکہ ان کا داخلہ یقینی ہو جائے۔ فون نمبر میں آپ کو بتا رہی ہوں، ان نمبر پر آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میرا پارلر سوسائٹی آفس بلاک 2 میں ہے، ماڈل اسکول کے بالکل سامنے ہے، اور رانیز کے نام سے ہے۔ صبح 11 سے شام 8 بجے تک میرے سیلون کی ٹائمنگ ہے۔ نمبر میں آپ کو دے رہی ہوں، مجھ سے رابطے کے لیے، میرے بیٹے سے رابطے کے لیے، میری پروڈکٹ کے لیے آپ کے نمبر نوٹ کر لیجئے۔ ایک PTCL نمبر ہے 021345368845، دوسرا نمبر ہے 0334322652۔ اوکے، اب جی آپ بات کریں۔ صبح نہار منہ ایک سیب ضرور کھائیے، تو انشاءاللہ تعالی اس سے قوت مدافعت بہت اسٹرانگ ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، دوسروں کا خیال رکھیں، سردیاں آ گئی ہیں تو اپنے آپ کو ڈھانپ کے رکھیں، کھلا مت چھوڑیں، کیونکہ دیکھیں آج کل امراض بہت زیادہ ہیں اور معالج بھی بہت ہیں، لیکن مرض دیکھیں جتنا بندہ پریشان ہوگا اتنے مرض بڑھتے ہیں، تو اس وجہ سے بھائی پریشانی سے بچیے، اور کسی مصیبت میں آپ رابطہ کر سکیں۔ جزاک اللہ۔ نہیں نہیں نہیں، ایک منٹ، ایسا نہیں، میں ذہن میں کبھی کبھی کچھ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ اکثر لوگ جو ہیں یہ میں جیسے سیب کا استعمال کی بات ہے، تو سیب کو ہم کئی طریقوں سے جو ہے مریض کو اکثر میں نے دیکھا کہ ہم لوگ جب کوئی پیشنٹ بیمار ہوتا ہے تو ہم اس کے لیے ایسا پھل لے کے جاتے ہیں جو وہ ایزیسٹ انٹیک بھی کر لے اور اس کو مفید بھی ہو۔ ایسا ہی ہے نا، جیسے اکثر لوگ، میں کہتی ہوں جو ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے سیب بہت مفید ہے۔ بہت آپ کیا فائدہ مند کہتے ہے۔ ہو؟ آپ کیا کہتے ہو؟ دیکھیے سیب بہت فائدہ مند ہے، لیکن اس کا جوس کے بھی اتنے ہی بینیفٹ ٹھیک ہے ہے۔ جی۔ وہ تو جو لوگ ہارٹ پیشنٹ ہیں وہ اس کا جوس پئیں، ٹھیک ہے، لیکن نکالتے پی لیا جائے، چونکہ اس میں آئرن ہے تو کچھ بلیک دیر ہو کے جاتا بعد ہے۔ وہ بلیک ہو جاتا ہے۔ خراب ہو۔ جتنا یہ ارے بلیک کاٹ کے ہوگا رکھو، تھوڑی دیر اتنی بعد اس کی کٹ ہو جاتا افادیت ہے۔ ختم ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن جو آئرن ہے وہ آپ کے پیٹ کے لیے ہے، آپ کی ہڈیوں کے لیے ہے، آپ کی بونز کے لیے۔ زبردست۔ جب وہ اندر جا کے سڑے گا یا رنگ خراب ہوگا تو وہ آن دا اسپاٹ ان جگہوں پہ ڈیولپ ہوگا جہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے۔ اگر پہلے وہ سڑ جائے گا تو پھر جب وہ اندر جائے گا تو آپ کو بینیفٹ نہیں ملے گا، بلکہ الٹا کبھی کبھار سینے پہ بھاری پن یا اکائیوں جیسے ایلیمنٹ آئے گا۔ تو آج کل یہ جو چل رہا ہے ڈینگی یا جو بھی مسئلے چل رہے ہیں، ان کو سیب کھلائیے، لیکن آن دا اسپاٹ ہی کاٹیں، اور جو بچ جائے فوراً کھا لیں، اس کو چھوڑیں نہ۔ ٹھیک ہے۔ ایسے ہی اس کا جوس جب بھی نکالیں، ہاں اگر اس کو پریزرو کرنا ہے تو اس کے اندر 1 قطرہ لیمن کا ڈال دیجیے۔ اچھا۔ وہ سٹرس ہے، سٹرس کی وجہ سے اس کی نمکیات برقرار رہیں گی جب تک آپ اس کو استعمال نہیں کر لیتے، اور یہ ان لوگوں کے لیے فائدہ، چونکہ مٹھاس بہت زیادہ ہے۔ صحیح۔ جب اس میں نیمبو آ جائے گا تو اس سے اس کی مٹھاس بھی کم ہو جائے گی، اور وہ شوگر والے بھی آرام سے پی سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور کوشش یہ کریں کہ بھائی اس کا جوس اگر ہاتھوں سے نکالیں، یا ایک ہوتا ہے نا مشین کیا ہوتی ہے وہ سپر جو ہوتا ہے، گرینڈ کرنا پڑتا ہے، اس کو گرینڈ کر کے نکالیں۔ نہیں، جوسر میں نکال، جوسر میں نکالیں گے تو بہت فائدہ مند ہوگا۔ ہمارے ہاں ایک وہ مشین آ رہی ہے، کیا آتا ہے وہ چاپر ٹائپ کا۔ چاپر ٹائپ کا، ٹھیک ہے۔ اس میں لوگ نکالتے ہیں تو وہ بیکار ہے۔ اگر اس کا چھلکے الگ ہوں گے اور سوڈا الگ ہوگا تو، اور اس کے بیج نکال لیا کریں۔ صحیح، وہ تو ظاہر سی بات ہے، بیج کا ہاں وہ تو کڑواہٹ بھی ہے، اور اس کے بیج کے نقصانات بھی بہت زیادہ ہیں۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس لیے اوکے۔ یا تو جوسر میں نکالیں، یا وہ گریٹر ہوتا ہے نا کدو کش جسے بولتے ہیں، اس سے نکالیں اور فوری طور پر ایکسکیوز کر لیں اور پلا دیں۔
اور یا جوسر میں. بلینڈر میں اس کا نہیں نکلتا, یاد رکھیے, کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں جن کے پاس جوسر نہیں ہے وہ ایک ناقص طریقہ استعمال کرتے ہیں کہ اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے بلینڈر کے اندر پانی ڈال کر اور اس کو شیک بنا کر پی لیتے ہیں. اس کا آپ نے فائدہ نہ صرف ایک فائدہ کھو دیا بلکہ آپ نے اپنے لیے نقصان چن لیا. دو طریقے سے آپ اس کو کر سکتے ہیں, یا تو جوسر ہو, الیکٹرک کا جو جوسر ہوتا ہے وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے, یا اس کو گریٹر. اچھا ہمارے پاس وہ ہے, آرام سے اس کے پیس کاٹ کے ہم اس پر ڈالتے ہیں نا تو کوئی پانی نہیں ڈالتے ہم, ڈائریکٹلی وہ نکل جاتا ہے, وہ جوس سے وہ جوسر ہوتا ہے, وہ جوسر ہوتا ہے جی. یا جوسر ہو یا اس کو گریٹ کر لیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, گڈ ہو گیا. یہ دیکھیں یہ طریقہ. اچھا فروٹس کا اکثر لوگ, مصطفیٰ بھائی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ لوگ کھانے کے بعد فروٹ استعمال کرتے ہیں, اور میں نے جہاں تک بھی پڑھا ہے وہ یا لوگوں سے جو اویئرنیس ملی ہے کہ بھائی فوراً آپ کھانے کے بعد فروٹ کا استعمال نہیں کریں, اس کی نہ افادیت ہوتی ہے, وہ جو آپ نے کھانا کھایا ہوتا ہے اس کی بھی افادیت ختم ہو جاتی ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ ڈسٹینس کتنا رہنا چاہیے بیفور یا آفٹر, یہ بتائیے. دیکھیں کوئی بھی پھل آپ کھائیں گے تو اس سے آپ کا اسٹمک ایکٹیو ہوگا. ٹھیک ہے. تو ہر چیز کو اگر پہلے کھائیں گے تو بھوک بڑھے گی, کھانا ہضم ہوگا. ٹھیک ہے. کھانے کے فوراً بعد کھائیں گے تو افارا ہو جائے گا. اچھا. کھانے کے فوراً بعد کھائیں گے تو ایک بھاری پن پیدا ہو جائے گا. اگر فروٹ کھانے بھی ہیں تو کم سے کم کھانے کے آدھے ایک گھنٹے کے بعد کھائیں گی تو پھر آپ کو جو کھایا ہے وہ بھی ہضم ہوگا, جو کھا رہے ہیں اس کی توانائی ملے گی, اور وہ سارے کے سارے آرگنز آپ کے ری ایکٹیو ہوں گے. جیسے سیب ہے, یہ آپ کو دل کو, دماغ کو تقویت دے گا. پپیتا آ گیا, پپیتا آپ کے جگر کو, انسٹرائن کو تقویت دے گا. خربوزہ ہے, یہ آپ کے مثانے کو, گردوں کو تقویت دے گا. لیمن ہے, لیمن آپ کے بلڈ کو, آئرن کو اور شوگر کو کنٹرول کرے گا. تو اس طریقے سے ہر پھل کے بہت سارے بینیفٹس ہیں. تو کھانے سے پہلے کھائیں یا نہار منہ کھائیں, کھانے کے فوراً بعد ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. بیکار ہو جاتا ہے وہ کھانے کے فوراً بعد. کھانے کے فوراً بعد کھانے سے اس کی غذائی اہمیت ختم ہو جاتی ہے, وہ فضلے کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے. خصوصی طور پر تربوز, ٹھیک ہے. تربوز تو نہیں کھانا چاہیے. اچھا ایک اور چیز ہے, ٹائمنگ بھی بڑی ہے رات کو کھانا, اور اکثر جیسے ہم لوگ سب سلاد جب کھا رہے تھے تو نہیں رات کو مولی نہیں کھاتے, آپ نے نوٹ کیا ہوگا, منع کر, بڑے بوڑھے منع کر دیتے ہیں بیٹا یہ رات کو کھانے والے, پیاز نہیں کھانے دیتے کہ یہ نہیں کھاؤ. اب وہ سائنسدان تو نہیں ہے, نہ ڈاکٹر ہے, لیکن نالجبل ضرور ہے کہ وہ منع کر دیتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اکثر فروٹ کوئی ایسا ہوتا ہے جو رات کو کم وقت ہضم نہیں ہوتا؟ میں ایک دو فروٹ کا کہوں گی کہ رات کو کھا لو نا یار, وہ ایسے لگتا ہے اوپر ہی محسوس کیا جاتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ فروٹ کون سے جو رات میں نہیں کھانے چاہیے؟ دیکھیں جو اس میں یہ بھی کاؤنٹ کرتا ہے, بہت زیادہ واٹری ہیں, جن میں پانی بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے, ان کو استعمال نہیں کرنا. تربوز واقعی میں نہیں ہے, خربوزہ ان میں نہیں ہوتا, واقعی رات کو بہت فیل ہوتا ہے. سوری, ایسے میرے منہ میں پانی آنے لگے. ایسے ہی جو ہے نا وہ کینو یا مالٹے سوتے وقت نہیں کھانے چاہیے. تربوز ہو گیا, خربوزہ ہو گیا, سوتے وقت نہیں کھانا چاہیے. اسی طرح نیمبو کا استعمال رات کو نہیں کرنا چاہیے. باقی جتنے پھل ہیں ان کو رات میں کھائیں تو آپ کو بینیفٹ ہی ملے. جیسے آپ کا امرود ہو گیا, ٹھیک ہے, امرود قبض خوش ہے. جیسے آپ کا جو ہے وہ انگور ہو گیا, رات کو کھائیں گی کتنے آپ کو فائدے ملیں گے. سیب بھی رات کو کھائیں گی فائدہ ہوگا, نقصان نہیں ہو سکتا. کیونکہ دیکھیں یہ سب کچھ چیزیں اسٹمک کے لیے ہیں, کچھ چیزیں مثانے کے لیے ہیں, کچھ چیزیں آنتوں کے لیے ہیں, کچھ پھیپڑوں کے لیے ہیں, لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا بندے کی کنڈیشن کے اوپر. تو اس کی وجہ سے یہ کہنا یہ پھل تو وہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. صحیح. یہ بندے کنڈیشن بتایا جاتا ہے بھائی یہ آپ کھاتے ہوئے نا آپ کو صرف اپنے آنکھوں کا اور وہ فیلنگ کا جو احساس ہوتا ہے کہ جیسے آپ کو کچھ اچھی لگ رہی ہے آپ کھا رہے ہو, بالکل آپ کو اس چیز کا نہیں پتا کہ اس کا بینیفٹ کیا ہے, یا آپ کو دل کر رہا ہے یہ بریانی پڑی ہے تو ہم آف کورس گرم کر کے کھا لیتے ہیں, ہمیں نہیں پتا اس نے ہضم ہونا ہے نہیں ہونا ہے. اس کو بھوک کا عالم ہوتا ہے یا آنکھوں کا یا زبان کا فلیور کا محسوس ہوتا ہے, بس یہ. اور ایک بات اور, بس دیکھیں کچھ لوگوں کو نا گندم الرجی ہوتی ہے, کچھ لوگوں سے الرجی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں وہ تو دیکھیں وہ الرجی ایک بندے کے لیے, تھوڑے سب کے لیے بھائی وہ. تو اس کی وجہ سے بھائی ہر بندہ ہر پھل کھا سکتا ہے, لیکن اس کو پتا ہے کہ کیا کھانے میں نقصان ہوتا ہے. اب وہی بات ہے, 3 لوگوں نے گھر کے بندوں نے بریانی کھائی اور ایک بندے کو پرابلم, اس کا مطلب اس کا پرسنل بس. تو اس کی وجہ سے بھائی یہ مسئلہ ان میں نہیں ہے, مسئلہ بندے میں ہے. اس لیے میں نے کہا نا کہ بھائی یہ سب معاملات بندہ ہی صحیح نہیں ڈیپینڈ کرتا ہے بندے کی کنڈیشن کے اوپر. میں سمجھ اس کی وجہ سے ہم سب کھائیے فائدے مند ہے بس. یار یہ دیکھو چیز تو وہی ہے,
لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے باڈی کو کہہ رہا بندہ صحیح نہیں ہے وہ. بندہ صحیح نہیں ہے. کہ بھائی اللہ کی ہر نعمت کھائیں, اللہ کی ہر نعمت لیکن ہے. جو پرابلم کر رہی اور ہے اس اعتدال کے سے لیے آپ کھائیں، کنسرن کر اعتدال لیں سے کسی کھائیں. معالج سے. بہت پیاری بات. اور کہ مصطفیٰ انیس صاحب آپ کو بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر، بہت اور شکریہ. آپ کو بہت شکریہ. مزہ آیا آپ کو؟ آج جو ہے نا ماشاءاللہ بات یہاں وہاں چلتی رہی. لیکن اچھا ہے, کمفرٹیبل زون میں ہم نے بات کی ہے اور ماشاءاللہ پوائنٹ پہ بھی بات کی ہے. الحمدللہ، وہ الحمدللہ. ابھی انہوں نے کہا نا کہ ہم لوگ چیزیں, اللہ کی نعمتیں بہت زیادہ ہیں, تو اللہ نے اپنی نعمتوں سے سکھایا, اپنی بڑی بڑی قدرت سے سکھایا. آپ نے دیکھا سورج کا وہی وقت ہے, اسی دنیا آئی اور چلی گئی, وہ وہی ایسے ہی نکلتا ہے. ویسے پرندوں کی ایک نیچر ہے, وہ صبح ارلی ان دا مارننگ اٹھتے ہیں, اور اسی طرح ان کا ہے. وہ ایک انسان ہے جو جب بھی اپنے نظام سے ہٹتا ہے تو وہ پرابلم میں آ جاتا ہے, جبکہ اللہ کی وہی معدنیات اسی سیزن میں نکل رہی ہیں. اور جو لوگ اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں وہ کہیں نہ کہیں ٹیسٹ سے محروم ہو جاتے ہیں, بہت ساری پرابلمز میں آ جاتے ہیں. تو قدرت کا نظام ایک پروسیجر ٹائم ہے. آپ نے ایک بیج زمین میں لگاتے ہیں, اس کا پروسیجر آرام سے گروم اپ ہوتا ہے اور پھر وہ پھلدار درخت بنتا ہے, پھر آپ کھاتے ہیں. بالکل اسی طرح ہم کبھی دم پہ چیز پکا کے کھاتے ہیں, اس کا ٹیسٹ الگ, اور پریشر کوکر کا بالکل الگ. تو مٹی کی ہانڈی کا ٹیسٹ الگ ہے, اور ایک نان اسٹک پین کا بالکل الگ. ایسے ہی ہے نا. تو زندگی میں یاد رکھیے گا, رشتوں میں بھی یہی خوبصورتی رہتی ہے کہ آپ, ایک وقت ہوتا تھا مٹی کے برتن میں کھاتے تھے تو مٹی سے جڑے ہوئے تھے, پھر ہم لوگوں نے اسٹیل کے برتن, اور پھر آگے چل کے ہم اب ایسے ہو گئے کہ جب تک رشتے چاہیے رکھتے ہیں, اور پھر ڈسپوزیبل اسٹائل میں پھینک دیتے ہیں. تو پلیز ایسا نہ کریں. یہ ایک ایسا ریلیشن ہے جو اینڈ تک ہمارے کام آتا ہے. اسی طرح صحت کا بھی یہ اللہ نے جو نعمت دی ہے, جب بھی آپ اس نظام سے ہٹتے ہیں, اللہ کے نظام سے, تو آپ پرابلم میں آ جاتے ہیں. کسی نے کیا خوب بات کہی ہے کہ کسی نے کہا کہ یہ ونڈو بند کر دیں تو ہوا یہاں سے آ رہی ہے, ایسا کہا کسی نے. یہ اس کے بعد میں بریک کی طرف جاؤں گی, لائٹس آف پاکستان کی طرف. تو ونڈو بند کرنے سے اگر آپ کی گھر میں آئی بھی ہوا رک سکتی ہے تو آپ ونڈو بند کر دیں. بیسکلی ونڈو کا قصور نہیں ہے, ونڈو اس میں کوئی دوش نہیں ہے, ہوا ویسے اللہ کی طرف سے خوبصورت آ رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں ہم نے ونڈو بند کری تو ہوا رک گئی ہے, یا ہم سورج کی روشنی نہیں لے سکتے. تو بیسکلی ہم اپنی ان چیزوں سے محروم ہو رہے ہیں جو اللہ کی بنائی ہوئی کائنات کی موجود ہیں. ایک آکسیجن لینے جائیں تو آپ کو اللہ کی یہ فری آف کاسٹ نعمت کی اہمیت معلوم ہوگی. تھوڑا سا سانس بند ہو جاتا ہے نا تو دم گھٹنے لگتا ہے. تو یہ ہوا موجود ہے فری آف کاسٹ. اور جب کوئی جاتا ہے آئی سی یو میں, جب اس کو سانس دی جاتی ہے, سلنڈر لگے ہوتے ہیں, آکسیجن دی جاتی ہے, پھر اس نعمت کی قدر کیجئے جو ہمیں یہ فری آف کاسٹ ملی. وہ جن کے بالکل بند گھر ہوتے ہیں, مجبور ہیں, وہ ان گھروں میں رہنے پہ مجبور ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ کے پاس سورج کی روشنی نہ آئے تو آپ کتنی تکلیف میں مبتلا. تو اس سورج کی روشنی کا بھی قدر کیجئے. تو اللہ کی ان تمام نعمتوں کی قدر کیجئے. فری آف کاسٹ وٹامن ڈی آپ کو مل رہا ہے, فری آف کاسٹ ایئر مل رہی ہے. لیکن آپ پلانٹیشن کریں, اپنے گھروں میں درخت لگائیں, اور ان درختوں پر پانی بھی لگائیں. اپنا خیال رکھیے گا. یہاں لیتے ہیں ہم بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ, اور آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان وتھ عرش کے ساتھ. اگر آپ کا کوئی ایونٹ ہے, اگر آپ کا کوئی ایوارڈ سرمنی ہے, کوئی فیسٹیول ہے, کوئی بھی آپ کا خوبصورت ایونٹ, ہیلتھ سیمینار ہے, تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں. نمبر ہے 031582484704. لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹیلی ویژن کے ساتھ. پھول کھلنے لگے, جگمگائے جہاں, رات رخصت ہوئی, آ گئی پھر صبح.